अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, फिट होंगे, मज़े में होंगे। वेलकम टू माय न्यू व्लॉग, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज अपने प्यारे प्यारे व्यूअर्स के साथ ज़बरदस्ती वीडियो जो शेयर कर रही हूँ। आप देख सकते हैं कि आज खाना बन रहा है किचन में, और किचन को मैंने अपनी तरफ से बड़ा अच्छा ऑर्गेनाइज़ करके रखा हुआ है। छोटा सा जब किचन हो तो उसको ऑर्गेनाइज़ करना, और आपके पास जब सामान बहुत ज़्यादा हो, किचन की चीज़ें बहुत ज़्यादा हों, तो बड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैनेज कर रहे हैं और ज़िंदगी को लेके आगे चल रहे हैं। तो आज अपने व्यूवर्स के साथ जो वीडियो शेयर कर रही हूँ वो 10 ऐसी हैबिट्स, आदतें जो हैं वो बताऊँगी कि जो कि आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होंगी। हम रोज़ घर का काम करते हैं, बच्चों को संभालते हैं, हस्बैंड को देखते हैं, घर की बहुत सारी चीज़ें जो हैं उनको लेके चल रहे होते हैं, मैनेज कर रहे होते हैं, और इन सब के बीच में हमसे कुछ चीज़ें जो हैं वो हमसे छिन जाती है। वो हमारे जज़्बात, हमारी बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिनको हमें अपने आप से दूर करना पड़ता है। कभी कभी ऐसा होता है कि लाइफ में बहुत सारे लोग जो हैं वो हमारे जब होते हैं तो आपके साथ कोई ऐसी बात कर देता है कि जिससे हमारा पूरा दिन जो है वो बहुत बुरा गुज़रता है। उन बातों को लेके, उन बातों को सोच के तो इंसान का दिन जो है वो अच्छा नहीं गुज़रता। वो लगता है कि जैसे हमारा दिन, हमारा मूड, हमारी हर चीज़ जो है दूसरों की खुशियों के साथ चल रही हैं, और हम वो कहेंगे तो हम ये सब जो हैं चीज़ें लेके चलेंगे और अपने आप को उनके मुताबिक ढाल देंगे। घर हमारा, बच्चे हमारे, शौहर हमारा, लेकिन हम किसी की मर्ज़ी के मुताबिक चल रहे होते हैं। कोई हमें सख्त बात कह देता है तो हमारा पूरा दिन ये बात जो है ना वो ख़राब उसकी वजह से गुज़रता है कि किसी ने हमें ऐसे बोल दिया, वैसे बोल दिया। उसका रवैया हमारा दिल दुखा देता है। कभी ऐसे लगता है जैसे हमारी खुशी, सुकून दूसरों के मूड के साथ जुड़ी होती है। किसी ने हमारी तारीफ़ नहीं की तो कॉन्फिडेंस हमारा शेक कर जाता है। क्यों हम अफसरदा हो जाते हैं जब कोई मुश्किल वक्त में कोई साथ ना मिले। कोई अपने दुख के लिए हम चाहते हैं कि कोई कंधा मिल जाए हमें। तो आइए हम शुरू करते हैं कि जो आज के 10 पॉइंट्स हैं, 10 हैबिट्स जो हैं वो मैं आपको बताने जा रही हूँ वो क्या है। सबसे पहले तो यह है कि आप अपने जज्बात को पहचानें, इससे इनकार ना करें। हम औरतें क्या करती हैं, हम अपने जज्बात को दबा देती हैं अपने रिश्तों के लिए, अपने प्यारों के लिए। अगर हम थकी होती हैं तो हम आराम नहीं करेंगे, हम काम करती रहेंगी। हमें चाहिए कि हम थोड़ा सा रेस्ट लें, ब्रेक लें। अगर आप खुद अपना टाइम नहीं लेंगी तो कोई अहमियत नहीं देगा। पॉइंट नंबर 2 क्या है कि हर बात को दिल पर ना लें। मैं खुद बहुत ये करती हूँ अपने जज़्बात से भी, मैं खुद ही जो हूँ ना दूसरों को वो करने के लिए कि वो खुश हो जाएंगे, चले हम अपने आराम को साइड पे कर लेते हैं, जबकि ऐसा नहीं करना चाहिए। और हर बात को कोई भी कोई बात करता है, ऐसे लगता है जैसे वो मुझे ही टोन मार रहा है, मुझे ही वो कर रहा है। तो दिल पर ना लें। अगर कोई तारीफ़ ना करे तो ये उसकी नज़र है ना। आपकी वैल्यू किसी के मूड से कम या ज़्यादा नहीं होती, ठीक है। तो इस चीज़ को ना सोचें कि वो आपकी तारीफ़ कर रहा है या नहीं कर रहा। आपकी ये आदत जो है ना आपकी ज़िंदगी को बहुत हल्का कर देती है। और पॉइंट नंबर 3 क्या है कि लोगों की जो मंजूरी की ख्वाहिश है ना उससे आज़ादी। हम ये नहीं सोचते कि लोग क्या कहेंगे। हम अपनी सोच, अपने इक़्तिदार के मुताबिक फ़ैसला करें। हम लोगों के बारे में वो दिमाग में रखते हैं कि हाँ लोग क्या कहेंगे, हम ऐसे करेंगे तो लोग क्या कहेंगे। भाई आप अपनी सोच के मुताबिक चलें, दूसरों को छोड़ें, भाड़ में जाएं, लोग जो मर्ज़ी कहते रहें। पॉइंट नंबर 4 कि अपनी खामोशी को अपनी ताकत बना लें। हर बात का जवाब ना दें। अच्छा मैं अपनी बात करूँ ना तो मुझे होता है कि नहीं ये गलत बात कर रहा है, इसको जवाब देना ज़रूरी है, यहीं पे खामोश करना ज़रूरी है, जबकि ऐसा नहीं होता। हम उसको उस टाइम तो गलत बोल देते हैं, बाद में हमें तो हमने तो सही जवाब ही नहीं दिया। इसलिए कोशिश करें कि खामोश ही हो जाएँ तो बेहतर है। जब वक्त आएगा तो उसको आपने सोचा हुआ होगा, आप सोच के बैठे होंगे कि आपने इसको क्या जवाब देना, उस टाइम पर आप जवाब दें। पॉइंट नंबर 5 ये है कि रद्द अमल को अपने कंट्रोल में रखें, ठीक है। अपना हर जो कोई कुछ कहता है ना, आप उसको फ़ौरन जो है ना उस चीज़ का रद्द अमल ना दें। आराम सुकून से सोच समझ के उसको इसका जवाब दें। पॉइंट नंबर 6 जो है ना कहना सीखें।
کہ بغیر کسی خوف کے اگر آپ کو کوئی چیز غلط لگے، کوئی آپ کو کام کر رہا ہے، آپ اس ٹائم تھکے ہوئے ہیں، آپ پریشان ہیں، آپ نہیں کر سکتے، آپ اس کو کہنا سیکھیں۔ آپ کہتے ہیں کہ نہیں وہ کیا سوچے گا، ہم نے اس کو انکار کر دیا، نہیں نہیں ہم انکار نہیں کر سکتے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ انکار کر دیں۔ اگر آپ اس وقت انکار نہیں کریں گے نا تو وہ تو آپ کو ہر دفعہ رگڑے گا، ہر دفعہ کہے گا کہ اب ہم اس سے کام کروائیں، اب یہ تو انکار نہیں کرتا، ہم اس کو لپیٹیں، بس اپنی باتوں میں لپیٹیں، اور وہ ہر دفعہ آپ کا استعمال کرے گا۔ تو اس لیے انکار کرنا سیکھیں۔ آپ کسی سے بدتمیزی نہ کریں، کسی کا دل نہ دکھائیں، اور اپنی اس میں حدود میں رہ کے پیار محبت سے اس کو منع کر دیں کہ ہاں نہیں ہم یہ کام نہیں کر سکتے، فی الحال ابھی ہم نہیں کر سکتے۔ ایسے پوائنٹ نمبر 7 جو ہے مالی معاملات جو ہے نا، یہ پوائنٹ ویسے سب سے پہلے ہونا چاہیے تھا، لیکن 7 پوائنٹ نمبر پہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ جو مالی معاملات میں اپنے آپ کو خود سپورٹ کرنا سیکھیں، اپنی مرضی کی چیزیں لیں خود، مطلب کسی سے نہ کہیں، اپنی سسٹر سے، اپنے بہن بھائیوں سے، اور یا اپنے ہسبینڈ سے آپ خود کریں کہ ہاں ہم نے یہ چیز لینی ہے ہم لیں، اپنی ضروریات کی چیزیں خود لیں، کسی پہ ڈپینڈ نہ کریں، اپنے بچوں کی چیزیں خریدیں، اپنی چیزیں خریدیں، اپنی مدد خود کریں آپ، ٹھیک ہے۔ جب تک آپ اپنے آپ پہ خود کانفیڈنٹ نہیں ہوں گی نا، کوئی مطلب آپ کے لیے نا کچھ نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے۔ پوائنٹ نمبر 8 جو ہے نا، اوور تھنکنگ نہ کریں، اپنی سوچوں کے طوفان کو کنٹرول کرنا سیکھیں۔ ہم بیٹھے ہوتے ہیں، ہم باتیں سوچ رہے ہوتے ہیں، فار ایگزامپل میں اپنی بات کروں، میں بہت زیادہ سوچتی ہوں، میرے سامنے سے کوئی ایمبولینس بھی گزر جاتی ہے نا، میں اس کے بارے میں سوچنا شروع کر دیتی ہوں کہ یا اللہ وہ کیا کر رہا ہوگا، وہ کون ہوگا، ان کا کون پیارا ہوگا، کون تکلیف میں ہوگا۔ یہ چیزیں میں بہت زیادہ جو ہوں نا اپنی لائف میں سوچ رہی ہوتی ہوں کہ یار پتہ نہیں اس ٹائم پہ ایسے ہوا تھا تو یہ ہوا تھا، مطلب میں سوچتی رہتی ہوں۔ پھر اپنی کچھ پرانی جو باتیں ہیں ان کو مطلب اکیلے بیٹھی ہوتی ہوں تو میں رونا شروع کر دیتی ہوں، میں سوچتی ہوں، مطلب بہت زیادہ اپنی بھی دوسروں کی بھی پریشانی جو ہے نا وہ اپنے سر پہ لے لیتی ہوں، جبکہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، بہت زیادہ نہیں سوچنا چاہیے، کنٹرول میں رہنا چاہیے کہ آپ اپنی اتنی زیادہ اوور تھنکنگ کر کے اپنے آپ کو پیشنٹ بنا لیتے ہیں، مختلف بیماریوں میں گھر جاتے ہیں، اس لیے آپ یہ سب نہ کریں۔ پوائنٹ نمبر 9 جو ہے دوسروں کے رویے کو اپنے اوپر مسلط نہ کریں، اس سے اپنے آپ کو بچانا سیکھیں۔ ہم کیا کہتے ہیں کہ بھئی فلانے نے ہمیں یہ کہہ دیا، اس نے ہمیں یہ بات بول دی، ایسے کر دیا ویسے کر دیا، تو جب کوئی ہمارا دل دکھاتا ہے تو ہم اس کی جو باتیں ہیں نا وہ اپنے اوپر بہت زیادہ مسلط کر لیتے ہیں کہ آج اس نے ہمیں ایسے کہہ دیا، ہمیں ویسے کہہ دیا۔ کوئی بڑے جو ہوتے ہیں وہ اگر ہمیں کہہ دیتے ہیں، فیملی میں ہمیں کوئی کہہ دیتا ہے تو ہم بہت زیادہ نا ان چیزوں کو اپنے اوپر مسلط کر لیتے ہیں، تو ایسا بھی نہیں کرنا چاہیے، یہ بھی آپ کی صحت کے لیے بالکل اچھا نہیں ہے۔ اپنے آپ کو کنٹرول کرنا سیکھیں، اپنے آپ کو کول اینڈ کام رکھنا سیکھیں۔ بس ٹینشنیں پریشانیاں جو زندگی میں ہوتی ہیں نا وہ آپ کو بہت ساری چیزوں کو نا ہم کنٹرول نہیں کر پاتے۔ میں بھی اگر اپنے اوپر یہ بات کروں نا تو میں بھی ایسے ہی ہوں، اور دوسرے کے جو رویے ہوتے ہیں نا وہ اپنے اوپر مسلط کر لیتی ہوں، اور کتنے ٹائم جو ہے ہاں میں ان سے بدلہ نہیں لیتی، یا میں ان کی بات کو جو ہے دل پر لے کے مطلب کہتا ہے نا کہ بندہ بیٹھا رہے اور اس سے بدلے لینے کی وہ سوچے، میں ویسا نہیں کرتی، لیکن سوچتی ضرور ہوں کہ ہاں اس نے ایسے کیا تھا اور ایسے کیا تھا، لیکن وہ رویہ جو ہے نا ان کا اس کو سائڈ پہ کر دیتی ہوں، اور جب وہ مجھ سے ملے بہت اچھے طریقے سے ان کو جواب دیتی ہوں، اچھے طریقے سے ملتی ہوں، اور اپنے جو کہتے ہیں نا ماتھے پہ شکنیں ڈالنا وہ نہیں ڈالتی، اور ان کو فیل نہیں ہونے دیتی کہ ہاں میں ناراض ہوں، منہ پہ کہہ دیتی ہوں۔ اور یہ ویسے مجھے لگتا ہے کہ کبھی کبھی نقصان بھی دے جاتی ہے منہ پہ کہنا بات، لیکن مجھے لگتا ہے کہ پیٹھ پیچھے کہنے سے بہتر ہے منہ پہ کر دیں۔ بہت ساری باتیں جو ہوتی ہیں آپ کبھی کسی کے ذریعے دوسرے تک جب پہنچتی ہے نا تو وہ جب آپ کو دوسرا بندہ کہتا ہے کہ وہاں سے یہ بات آئی تھی اور اس نے تمہارا نام لے کے یہ کہا ہے، تو تب بڑا دکھ ہوتا ہے، تو یہ چیز جو ہے نا بڑا مطلب آپ کو تکلیف دیتی ہے۔ اور لاسٹ پوائنٹ جو ہے جو کہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، بہت زیادہ میرا خیال ہے کہ ہماری زندگی میں نا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ کس لیے امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنے آپ کو عزت دیں۔ جب آپ اپنے آپ کو عزت دیں گے نا تو یقین کریں کہ آپ کو خود بخود عزت ملے گی اور سب آپ کو عزت دیں گے۔ جب آپ خود عزت دیں گے نا تو دوسرے بھی آپ کو عزت دیں گے۔ جیسے ہم کسی کو مطلب اچھے رویے سے بلاتے ہیں تو دوسرا بھی ہمیں اچھے رویے سے بلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اپنی عزت خود کروائیں گے تو عزت ملے گی، ورنہ بہت سارے لوگ ہیں جو مطلب نہ عزت دیتے ہیں نہ لیتے ہیں،
تو لیکن میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ اگر نہیں بھی ملی نا تو ہم دیتے ضرور ہیں، اور یہی میری زندگی کا جو ہے نا راز ہے کہ میں اس سے اپنی زندگی بہت اچھے طریقے سے گزار رہی ہوں۔ تو فرینڈز، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اچھے کامنٹس کریں اور بیل کے بٹن کو لازمی پریس کریں تاکہ میری آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم، خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں۔